بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. کس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس گھر میں تصویر یا کتا یا جنبی, یعنی جس مرد پہ یا عورت پر غسل واجب ہو اور وہ غسل نہ کرے اور اسی طرح گھر میں پھرتی رہے, تو اس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے. ابو داؤد کی حدیث ہے. یعنی جس گھر میں تصویر ہو, کتا ہو, یا کوئی مرد یا عورت ایسی ہو جنہوں نے ہم بستری کی ہو یا اتلام وغیرہ ہوا ہو اور ان پر غسل واجب ہو تو وہ غسل نہ کریں, اس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس سے آپ نے بچنا ہے, اور ان تینوں چیزوں سے آپ دوستوں نے بچنا ہے. گھر میں تصویر نہ رکھا کریں, کتے کو گھر میں نہ رکھا کریں, اور جب آپ پر غسل واجب ہو تو فوراً سے غسل کر لیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.